ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वसलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफा अम्मा बाद फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा काना लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इदा कदल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकूना लहुमुल खैरतु मिन अमरिहिम वमन यअसिल्लाह व रसूलुहु फक़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना रब्बि शहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली. काबिले एहतराम सामईन, मनहज हक़ की वजाहत, इस ताल्लुक़ से आज हम ये देखेंगे कि अहलुस सुन्ना वल जमाआ, अहलुल हदीस, अहलुल अथर, इनकी नुमाया खूबियाँ क्या क्या हैं. कल के दर्स में बात आई थी कि अहलुस सुन्ना वल जमाआ या मनहज सलफ़ के हामिलीन, जो लोग सलफ़ के मनहज पर चलते हैं, उनकी एक नुमाया खूबी ये है कि ख़ुद सही अकीदा अख्तियार करते हैं और उसकी नशर व इशाअत करते हैं, शिर्क से ख़ुद भी दूर रहते हैं और लोगों को भी शिर्क से दूर रखने की कोशिश करते हैं. आज दूसरी सिफत हम ये देखेंगे उनकी, ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम की बजावरी करते हुए किताब व सुन्नत पर अमल करते हैं. ये सबसे बड़ी ख़ूबी है, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल पर अमल करना और किताब व सुन्नत की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करना, यही सही मनहज पर चलने वालों की नुमाया ख़ूबी है. अल्लाह फरमाते हैं वमा काना लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा कदल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकूना लहुमुल खैरतु मिन अमरिहिम. किसी मोमिन मर्द या औरत को ज़ेबा नहीं है कि जब अल्लाह उसके रसूल का फ़ैसला आ जाए तो वो किसी मामले में अपना कोई अख्तियार बाकी रखें, यानी किसी का कोई अख्तियार बाकी नहीं रह जाता है. इसी तरह से मनहज सलफ़ के हामिलीन और मनहज सलफ़ पर चलने वाले लोगों की नुमाया ख़ूबी ये है कि वो शरीयत कि जब बात आ जाती है तो वो बिला चूँचरा उसको मान लेते हैं, ख्वाहिशात नफसानी के पीछे नहीं पड़ते. वो बातें चाहे उनके अपने फ़ायदे की हो या फ़ायदे के ख़िलाफ़ हो, यानी ख्वाहिशात नफसानी के मुताबिक हो या उसके ख़िलाफ़ हो, चाहे अकली एतबार से वो बात समझ में आए या ना आए, इस बात पर उनका ध्यान नहीं रहता है. किताबुल्लाह सुन्नत रसूल में एक बात बता दी गई, उसकी हिकमत हमको समझ में आए ना आए हमको मानना है. ये मनहज सलफ़े सालेहीन की खूबी है. और इसीलिए आप देखेंगे कि इन्हीं खूबियों की वजह से किताब व सुन्नत से जब कोई नसूस उनको मिल जाती है तो फिर किसी के राय को उसके मुकाबिल वो पेश नहीं करते हैं. चाहे कहने वाला उम्मत का कोई बहुत बड़ा, बहुत बड़ी बरगुजीदा हस्ती क्यों ना हो, यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से सबसे बेहतरीन शख्स और सबसे बेहतरीन गिरोह सहाबा में से भी कोई क्यों ना हो, अगर वो बात अल्लाह उसके रसूल के ख़िलाफ़ है तो सहाबा के बात को भी तस्लीम नहीं करते हैं. इसीलिए अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मरतबा कहा था यूशिकु अन तंज़िला अलैकुम हिजारतुम मिनस समा, करीब है कि तुम्हारे ऊपर आसमान से पत्थरों की बारिश हो जाए. अकूलु काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुमसे ये कह रहा हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया है. व तकुलून काला अबू बकरिन व उमरू, और तुम ये कहते हो कि अबू बकर ने ये कहा है, उमर ने ये कहा. तो पता ये चला कि जो भी लोग सलफ़े सालेहीन के मनहज पर चलते हैं, जब किताबुल्लाह सुन्नत रसूल
میں کوئی نصوص ان کے سامنے آ جاتی ہے تو اس کے خلاف وہ کسی کی بات کو قبول نہیں کرتے ہیں۔ اچھا، اس کا یہ معنی قطعی نہیں ہے کہ منہج سلف پر چلنے والے لوگ اجتہاد اور قیاس کو نہیں مانتے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ اگر کبھی کتاب اللہ سنت رسول میں کسی مسئلے سے متعلق کوئی واضح دلیل نہیں ملتی ہے تب ایسے وقت میں وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اقوال پر عمل کرتے ہیں۔ کیوں عمل کرتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنْكُمْ يَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا، اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ میرے بعد تم میں سے جو زندہ رہے گا وہ بہت سارا اختلاف دیکھے گا۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، لہذا اے لوگو دین میں نئی نئی باتیں ایجاد کرنے سے اپنے آپ کو بچانا، فَإِنَّهَا ضَلَالَةٌ، اس لیے کہ گمراہی ہے۔ فَمَنْ أَدْرَكَ ذَلِكَ مِنْكُمْ، تم میں سے جو شخص بھی وہ دور پا جائے، وہ زمانہ پا جائے، فَعَلَيْهِ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، تو لہذا اس کے اوپر لازم ہوگا کہ وہ میری سنت کو لازم پکڑے اور اسی طرح سے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت پر وہ کار بند رہے۔ عزو علیہ بن نواجز، اور اپنے دانتوں سے اسے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لے۔ تو پتہ یہ چلا کہ اگر کبھی کتاب اللہ سنت رسول میں کسی مسئلے سے متعلق کوئی نصوص واضح نہیں ہے تو ایسے وقت میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے اقوال، ان کے اعمال کو دیکھنا پڑے گا، وہاں نہیں مل رہا ہے تابعین کے اقوال و اعمال کو دیکھنا پڑے گا، وہاں نہیں مل رہا ہے تبا تابعین کے اقوال و اعمال کو دیکھنا پڑے گا، محدثین کے اقوال کو دیکھنا پڑے گا۔ یہاں جس بات جو بات کہی جا رہی ہے کہ جب نصوص شریعت میں واضح ہیں کسی مسئلے سے متعلق، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یا عمل موجود ہے، اس کے بالمقابل کسی کا قول اور عمل حدیث کے خلاف آ رہا ہے، قرآن کے خلاف آ رہا ہے، تو منہج سلف پر چلنے والے پھر اس کے قول کو نہیں مانتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، تسلیم نہیں کرتے ہیں۔ اس کے برعکس آپ دیکھیں گے فرقہ اخوان المسلمین، ان کے یہاں آپ یہ چیز دیکھیں گے کہ یہ کتاب اللہ سنت رسول کو اپنے مطلب کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جہاں ان کا مفاد مطلوب ہوتا ہے وہاں کتاب اللہ سنت رسول کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں، جہاں نصوص ان کے مفاد کے خلاف ہوتے ہیں اس کو ترک کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ تمام وہ آیتیں قرآن میں جو کافرین کے تعلق سے ہیں اس کو مسلمانوں کے اوپر لا کر کے فٹ کرتے ہیں، اس لیے کہ ان کو اپنے مسلک اور اپنے موقف کو اجاگر کرنا ہے۔ تو کتاب اللہ سنت رسول پر عمل کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے کتاب اللہ سنت رسول کو اپنے فائدے کے لیے یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، اور خوارج کے تعلق سے آپ دیکھیں گے کہ یہ چیزیں ان کے یہاں پائی جاتی ہیں، یہاں تک کہ فرقہ اخوان المسلمین کا بانی حسن البنا اور اس کے پیروکاروں کو آپ دیکھیں گے کہ یہی چیزیں ان کی زندگی میں پائی جاتی ہیں کہ وہ نصوص کو اپنے مفاد کے خاطر استعمال کرتے ہیں، اسی طرح سے لوگوں کو دھوکہ دینے کے خاطر اپنا نام بھی کیا رکھا، اخوان المسلمین، اور لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نے جو نام رکھا ہے وہ تو قرآن کے مطابق ہے، وہ قرآن کے مطابق ہے، قرآن میں اللہ نے فرمایا انما المؤمنون اخوة، سارے کے سارے مومن بھائی بھائی ہیں۔ تو مقصود ان کا یہ ہے تاکہ نوجوانوں کو، عوام کو وہ دھوکہ دے سکیں کہ وہ کتاب اللہ سنت رسول پر عمل کرنے والے لوگ ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ وہ احادیث میں اسی احادیث کو لیتے ہیں جس میں جہاد کا تذکرہ ہے، جس میں غزوات کا تذکرہ ہے، ان احادیث کو لوگوں کے سامنے زیادہ اجاگر کرتے ہیں،
شام سے متعلق حدیث، فلسطین سے متعلق، اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشین گوئیاں ہیں اس کو حالات حاضرہ کے اوپر لا کر کے پھٹ کر کے جو ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح سے احادیث کے متن کی غلط تشریحات پیش کرتے ہیں تاکہ نوجوانوں کو ورغلا سکیں۔ یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے ان کے جو قائدین ہیں جن کو اپنا رہنما سمجھتے ہیں، انہوں نے صحیح احادیث، چاہے اس کا تعلق صحیح بخاری سے ہو یا مسلم سے ہو، ان احادیث کا انکار کر دیا یہ کہہ کر کے کہ یہ ہمارے عقل میں نہیں آتی ہے، ہمارے سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ تو جو باتیں ان کے دماغ میں آتی ہیں، سمجھ میں آئیں، اس کو تسلیم کرو، اور جو نہ سمجھ میں آئے اس کا انکار کر دو۔ یہ کون سا وصول ہے؟ تو کتاب و سنت کے تئیں خاص طور سے نہ تو مقام نبوت کا کوئی احترام ہے ان کے یہاں، نہ تو علوم حدیث اور اس کے وصولوں کا کوئی اہتمام اور التزام پایا جاتا ہے، بلکہ اپنے خواہشات نفس کے مطابق کتاب و سنت کو استعمال کرتے ہیں۔ مثلا آپ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا وقعت ذباب فی اناء احدکم، کہ تم میں سے کسی کے کھانے پینے کے برتن میں اگر مکھی گر جائے، فلیغمسہ کلہ، تو اس مکھی کو جو ہے اس کھانے پینے کی چیز میں ڈبا ڈالو، ڈبا دو، ثم لا یطرحہ، اور پھر اس کے بعد نکال کے پھینکو، فإن فی احد جناحیہ شفاء وفی الآخر دان۔ اللہ کے نبی علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے کہ اس کے ایک جو ہے پر میں بیماری ہے اور دوسرے پر میں کیا ہے، شفا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے کہا، لیکن اس کو یہ ماننے کو تیار نہیں، کہتے ہیں کہ یہ تو گندگی ہے کہ ایک تو مکھی گر گئی کھانے پینے کی چیزوں میں اور پھر اس کے بعد اس کو ڈبا دیا جائے اس کے اندر۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے، ایک واقعہ جو ہے آپ کو صحیح بخاری میں یہ بھی ملے گا، کتاب الوضو کے اندر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قبیلے عرینا یا قبیلے اوکل کے کچھ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، مدینہ میں آئے، اور ان کو ایک بیماری ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ مدینہ کے باہر صدقات اور زکوٰۃ کے اونٹ بندھے رہتے تھے، اور ان اونٹ کو چرانے کے لیے اور ان کا انتظام سنبھالنے کے لیے اللہ کے نبی علیہ وسلم نے کچھ مسلمانوں کو وہاں پہ رکھا تھا۔ ان لوگوں کو کہا کہ وہاں چلے جاؤ اور وہیں رہو ان کے اونٹ کے باڑوں میں، اور ان کے دودھ اور ان کے پیشاب پیا کرو، تمہیں شفا مل جائے گی۔ وہ گئے، کچھ دن رہے، اور انہوں نے ویسا استعمال کیا، اللہ نے شفا دے دی۔ لیکن ان لوگوں نے یہ کیا کہ جو لوگ اس کے رکھوالے تھے ان کو پکڑا، ان کے ہاتھ پیر کو کاٹ دیا، ان کے آنکھوں میں جو ہے گرم سلائیاں گرم کر کے آنکھیں پھوڑ دیں، اور ان کو مرتا ہوا چھوڑ کر کے، اور جتنے جانور تھے اونٹ وغیرہ وہ لے کر کے بھاگنے کی کوشش کرنے لگے اور لے کے بھاگ گئے۔ لیکن اللہ کے نبی علیہ وسلم کو بذریعہ وحی پتہ چل گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھیجا، ان کو پکڑوایا، اور جو ہے پھر ان کو وہی سزا دی جو انہوں نے کیا تھا وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ۔ تو ان ساری احادیث کو جو بالکل واضح ہیں کہ بھائی جیسا جرم ویسی سزا، اس میں کون سی قباحت ہے؟ انہوں نے چونکہ کفر کا کام کیا تھا، ایمان لانے کے بعد پلٹ گئے، یعنی صدقہ و زکوٰۃ کو چرانا اور پھر ایک مسلمان کا خون بہانا ناحق جو ہے، تو یہ تو ڈکیتی ہو گئی ایک طرح کی۔ تو جیسا جرم انہوں نے کیا تھا ویسے ہی سزا اللہ کے نبی علیہ وسلم نے ان کے لیے تجویز کی۔ تو ان ساری روایتوں کو نہیں مانتے ہیں، اس کا انکار کر دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ یہاں تک کہ بعض احادیث کا مذاق بھی اڑاتے ہیں۔ آپ دیکھیں احادیث کے اندر خاص طور سے امیر المومنین جو ہوتا ہے اس کے تعلق سے بہت ساری روایتیں اللہ کے نبی علیہ وسلم سے آئی بھی ہیں، تسمع وتطیع للامیر، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ امیر کی بات سنو، اس کی اطاعت کرو، وان ضرب ظہرک، گرچہ جو ہے تمہارے پیٹھ پر مارے جائیں، کوڑے مارے جائیں، واخذ مالک، اور تمہارے مال لے لیے جائیں، فاسمع واطیع، پھر بھی جو ہے ان کی باتوں کو سنو اور ان کی اطاعت کرو۔ ان ساری احادیث کا وہ مذاق اڑاتے ہیں، کہتے ہیں آج کل ہے کہاں امیر۔ ٹھیک ہے امیر آج نہیں ہے، امیر المومنین آج نہیں ہے، لیکن جب بھی کسی دور میں کوئی امیر المومنین ہو تو اس کی اطاعت لازمی ہے، اس کا اطاعت کرنا ہے۔ لیکن مسئلہ سب سے بڑا ہے، خوارج نے تو امیر المومنین تو تسلیم ہی نہیں کیا،
ہیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر ڈالا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی انہی کے ہاتھوں انجام پائی، حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے انہی لوگوں کے ہاتھ تھے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کے پیچھے ان لوگوں کا ہاتھ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کے پیچھے ان لوگوں کا ہاتھ، تو انہوں نے کسی بھی زمانے میں امیر المومنین تسلیم نہیں کیا۔ اپنے اعتبار سے یہ جس کو امیر المومنین بنا لیں وہی امیر المومنین ہے، اس کی اطاعت کرنا لازمی ہے، باقی سارے کے سارے لوگ کافر ہیں، یہ ان کا جو ہے کہنا ہے۔ تو بہرحال ان کا معاملہ یہ ہے کہ احادیث کو اپنے چاہت کے مطابق استعمال کرتے ہیں، اگر ان کے چاہت کے مطابق ہے تو مان لیتے ہیں، چاہت کے خلاف ہے تو اس کو ٹھکرا دیتے ہیں یا ان احادیث کا مذاق اڑاتے ہیں اور ٹھٹھا کرتے ہیں۔ شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ خاص طور سے خوارج کے بارے میں یہ لکھا ہے، خاص طور سے انہوں نے کہتے ہیں کہ جب کوئی احادیث ان سے پوچھا گیا کہ جب کوئی حدیث سمجھ میں نہیں آتی ہے تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں، تو کہتے ہیں کبھی تو سند میں تانہ زنی کرتے ہیں، سند صحیح نہیں ہے ایسا بولتے ہیں، اور کبھی متن میں عیب لگا دیتے ہیں، ورنہ حقیقت میں وہ سنت کے پیروکار ہیں، نہ سنت کی حقیقت کو وہ عملی طور پر تسلیم کرتے ہیں۔ یہ شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا کہ اہل السنہ والجماعہ یا منہج سلف پر چلنے والے لوگوں کے خلاف بالکل اپوزٹ یہ فرقہ اخوان المسلمین کا طریقہ کار ہے، لہٰذا ان لوگوں سے اپنے آپ کو بچانا اور ان سے جو ہے دوری اختیار کرنا، ان کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہم سب کو حق سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔